आज नौशेरा में एक पुलिस सिपाही जो पोलियो ड्यूटी पे मामूर था, उनको शहीद करवाया गया। जब आप पे बुरा वक्त आ जाता है तो ये लोग न आपकी जनाजों में शिरकत करते, न आपके खानदान के साथ गम में शिरकत करते हैं और न अस्पतालों में आप लोगों की तीमारदारी करता है। इसलिए आप लोग भी खुदारा इनको पहचाने। अगर वाकई ये लोग पुख्तूनों के गमख्वार होते और पुख्तूनख्वा के हुक्मरान होते तो आज उनकी शहादत पे एक जुबान हो के जिसने भी टारगेट किया, तालिबान ने टारगेट किया तो उनकी मजम्मत करते। और जिस तरह अवामी नेशनल पार्टी के सूबाई रहनुमा और मेंबर पार्लियामेंट आप लोगों की जनाजों में शिरकत कर देते, ऑन द स्पॉट विद इन मिनट्स वो पहुंच जाते आप लोगों की दादरसी के लिए। मगर अफसोस के साथ कि आज खैबर पख्तूनख्वा में कोई मेंबर पार्लियामेंट, कोई वजीर, कोई मुशीर और ये वजीर आला शिरकत नहीं करता है, क्योंकि उनको पता है अगर हम शिरकत करेंगे, जिन्होंने टारगेट बनाया है यानी तालिबान ने इनको टारगेट बनाया और हम इनमें शिरकत करेंगे तो फिर वो हमसे नाराज होके हमको भी टारगेट करेंगे। तो मैं इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस से डिमांड करता हूं कि आप अपनी वर्करों के बाप की तरह है, आप इसके खिलाफ आवाज उठाए, वजीर आला से डिमांड करें कि अगर आप और आपके मेंबर पार्लियामेंट, वजीर, मुशीर हमारे सिपाहियों की जनाजों में शिरकत नहीं करते, उनकी तीमारदारी नहीं करते और हमारे साथ पुश पे खड़े नहीं होते हैं तो फिर हम आपको कोई सिक्योरिटी नहीं देंगे। नामुंतहिब वजीर आला ने अपनी तकरीर में सिर्फ अपने जोर बाजू दिखाए, मगर ये जोर बाजू पुख्तूनख्वा की आवाम बचाने के लिए नहीं, ये सिर्फ एक शख्स कैदी नंबर 804 की बचाने के लिए ये बाजू दिखाए। काश आप ये बाजू इस तरह दिखा देते कि ए दहशतगर्दों, ए तालिबानों, आप हमारे पुलिस फोर्सेस के जवानों को और हमारे पाकिस्तान आर्मी की जवानों को और सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना न बनाओ। अगर आपने बनाया तो मैं चैंपियन हूँ। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर अब्दुल वाजिद खान दौज़ी, एक मरतबा फिर एक नई विलायत के साथ पुख्तून कौम के बेदारी और ख़ास कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वर्करों की बेदारी के सिलसिले में हाजिर हूँ। आज नौशेरा में एक पुलिस सिपाही जो पोलियो ड्यूटी पे मामूर था, उनको निशाना बना के, उनको टारगेट बना के शहीद करवाया गया। खैबर पख्तूनख्वा में कई दिनों से सिक्योरिटी फोर्सेस वाले और पाकिस्तान आर्मी वालों को निशाना बना रहा है और उनको शहीद करवा रहा है। मैं इन सिक्योरिटी फोर्सेस वाले और ख़ासकर पुलिस वालों से भी मुतालिबा करता हूं कि खुदारा आप भी आपस में यकजहती करें और यूनाइटेड रहे दहशतगर्दी के खिलाफ और पाकिस्तान तहरीक इंतशार के खिलाफ भी, क्योंकि अभी तक जो भी पुलिस फोर्सेस से में शहीद हो गया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन पार्लियामेंट या किसी सूबाई रहनुमा, सूबाई वजीर, सूबाई मुशीर या वजीर आला ने शिरकत नहीं की। तो फिर आप लोग भी डिसाइड करें उन लोगों को सिक्योरिटी न दें। आप लोग दिन रात पुख्तूनों को और इन मेंबर पार्लियामेंट और इनकी सूबाई रहनुमाओं को सिक्योरिटी दे रहे हैं, मगर जब आप पे बुरा वक्त आ जाता है तो ये लोग न आपकी जनाजों में शिरकत करते, न आपके खानदान के साथ गम में शिरकत करते हैं और न उनकी दादरसी के लिए आते हैं और न अस्पतालों में आप लोगों की तीमारदारी करता है। इसलिए आप लोग भी खुदारा इनको पहचाने। ये पुख्तूनों की दुश्मन है, ये पुख्तूनों की शहादत पे और पुख्तूनों की फौदगी पे खामोश होते हैं। उनका एक ही काम है, सिर्फ पैसा बनाना, बैंक बैलेंस बढ़ाना और हुकूमती प्रोटोकॉल और मराद से फ़ायदेमंद होना। अगर वाकई ये लोग पुख्तूनों के गमख्वार होते
اور پختونخوا کے حکمران ہوتے تو آج ان کی شہادت پہ یک زبان ہو کے جس نے بھی ٹارگٹ کیا، طالبان نے ٹارگٹ کیا تو ان کی مذمت کرتے، اور جس طرح عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی رہنما اور ممبر پارلیمنٹ آپ لوگوں کی جنازوں میں شرکت کر دیتے، آن دا اسپاٹ ود ان منٹس وہ پہنچ جاتے آپ لوگوں کی دادرسی کے لیے، اور آپ لوگوں کی غموں کو اپنا غم سمجھ کے آپ لوگوں کی فیملی کو داد دے دیتے، تو وہ وہاں پہنچ جاتے۔ مگر افسوس کے ساتھ کہ آج خیبر پختونخوا میں کوئی ممبر پارلیمنٹ، کوئی وزیر، کوئی مشیر اور وزیر اعلیٰ شرکت نہیں کرتا ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے اگر ہم شرکت کریں گے تو جس نے ٹارگٹ بنایا ہے، یعنی جنہوں نے ٹارگٹ بنایا ہے، یعنی طالبان نے ان کو ٹارگٹ بنایا اور ہم ان میں شرکت کریں گے تو پھر وہ ہم سے ناراض ہو کے ہم کو بھی ٹارگٹ کریں گے۔ تو انہوں نے اپنی جان کو بچانے کے لیے، یعنی ان لوگوں کو اپنی جان عزیز ہے، مگر پختونخوا کے عوام کی اور ان پولیس فورسز کی جان کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ میں انسپکٹر جنرل آف پولیس سے ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ آپ اپنی ورکروں کے باپ کی طرح ہے، آپ اس کے خلاف آواز اٹھائے، وزیر اعلیٰ سے ڈیمانڈ کریں کہ اگر آپ آپ کے ممبر پارلیمنٹ، وزیر، مشیر ہمارے سپاہیوں کی جنازوں میں شرکت نہیں کرتے، ان کی تیمارداری نہیں کرتے اور ہمارے ساتھ پش پہ کھڑے نہیں ہوتے ہیں تو پھر ہم آپ کو کوئی سیکورٹی نہیں دیں گے۔ آئیے ان طالبان کو کہے کہ آپ کو سیکورٹی دے دے، اور ویسے بھی ٹارگٹ نہیں بناتے ہیں تو ان کو سیکورٹی نہ دے، کیونکہ یہ تو ان کے سیاسی ترجمان ہے، یہ تو ان کی سیاسی ترجمانی کر رہا ہے، اس لیے یہ لوگ ان کے خلاف باتیں نہیں کرتے، ان کی ٹارگٹنگ کی مذمت نہیں کرتے ہیں اور آپ لوگوں کی غموں میں شرکت نہیں کرتے ہیں۔ دوسری طرف نامنتخب وزیر اعلیٰ نے اپنی تقریر میں صرف اپنے زور بازو دکھائے، مگر یہ زور بازو پختونخوا کی عوام بچانے کے لیے نہیں، یہ صرف ایک شخص قیدی نمبر 804 کی بچانے کے لیے یہ بازو دکھائے۔ کاش آپ یہ بازو اس طرح دکھا دیتے کہ اے دہشت گردوں، اے طالبانوں، آپ ہمارے پولیس فورسز کے جوانوں کو اور ہمارے پاکستان آرمی کی جوانوں کو اور سیکورٹی فورسز کو نشانہ نہ بناؤ، اگر آپ نے بنایا تو میں چیمپئن ہوں، میں آپ کو بھی نہیں چھوڑوں گا۔ کاش یہ اس طرح کی الفاظ بول لیتے۔ یہ جو ہی اسمبلی میں کھڑے ہو گئی، انہوں نے نہ تعلیم کے متعلق ایجنڈا دیا، تعلیم کا انہوں نے نعرہ لگایا تھا تعلیمی ایمرجنسی اور صحت کی ایمرجنسی، تو تعلیم کو یہ پرائیویٹائز کرا رہا ہے تاکہ لوگ صحیح تعلیم حاصل کرے، پرائیویٹ ہو جائے، اور صحت کو بھی بیڑا غرق کر دیا ہے۔ مگر ہمیں فخر کرنا چاہیے اپنے کاپی پیسٹ والے شعور یافتہ تحریک انصاف کے ورکروں کو کہ انہوں نے وہاں پہ تالیاں بجائی اور واہ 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 کرایا۔ یہ نہیں کہا کہ آپ نے پہلے تقریر میں کیا لاہ عمل دیا، آپ نے پچھلی 13 سال کارکردگی کے بارے میں بتایا کہ ہم نے کیا، اب ہم کریں گے، جو نامکمل منصوبے ہیں ان کو کمپلیٹ کریں گے۔ ان کا ایک ہی نامکمل منصوبہ ہے اور وہ قیدی نمبر 804 ہے، ان کو آزاد کروانا، ان کا اور کوئی منصوبہ نہیں ہے خیبر پختونخوا میں۔ پاکستان تحریک انصاف کے کاپی پیسٹ شعور یافتہ ورکروں، جو ہی آپ اٹک پل کراس کرتے ہیں، اگر آپ کو سامنے نظر نہیں ہے، آپ ذرا نیچے دیکھ لیں اور آپ سڑک دیکھ لیں کہ وہاں سے جب سڑک شروع ہو جاتی ہے تو پشاور تک آپ اس جی ٹی روڈ کو دیکھ لیں، اس کا انہوں نے ان 13 سالوں میں کیا حشر کیا ہے۔ اور دوسری طرف عمران خان کہہ رہا تھا کہ سڑکیں بنانے سے، پلیں بنانے سے، موٹر وے بنانے سے قومی ترقی نہیں کرتا ہے، اس لیے تو خیبر پختونخوا کی سڑکوں سے کھڈے بنے ہوئے ہیں۔ مگر پھر بھی آفرین پاکستان تحریک انصاف کے کاپی پیسٹ شعور یافتہ ورکروں پہ کہ وہ کہتے ہیں کہ ایک ہی بندہ ہے اور قیدی نمبر 804۔ امید ہے آپ لوگوں کو میری یہ ولاگ بھی پسند آئے گا، اگر پسند آئی تو لائک، شیئر اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ میری آواز سب تک پہنچ جائے۔ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ، دخت پامان۔